Hazreti Abdullah ibn Amr radıyallahu anh. İsmimiz arzı
in the Arjuna house. Abdullah ibn Umar churavi a hadith. Abdullah ibn Umar karan bayan napane ki smoke spread kur dua. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dua kya kur? Allahumma a'izzil islam bi ahabbi hadain rajulain. Ay parvardigara. Yimo dayo sahibu maz yusya mehboob chi. Yimo dayo shaksu maz yusya tor chi. Tasindil zariye kar islam quwwat ata, islam taqat ata. Yim zi shaks kumaz. Akhos Abu Jahl. Biakhos Hazrat Farooq Azam radiyallahu ta'ala. Rabia hadith karan bayan. Dapan ayni dua pat khul Allahu talham. Hazrat Farooq Azam radiyallahu ta'ala anusun sina mubarak. Farooq Azam radiyallahu ta'ala anusun islam qabool. Aur islam qabool karan pat gerik musulmanin hun taklif tu mushkilat du. Imam Bukhari karan bayan. Kitab al-Manaq ki basanat. Bariwayat Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud karan bayan. Dabin ma'zilna a'izzatin mu'uza aslama umar. Luko yan bin islam kur kubul. Haro kya sab radiyallahu ta'ala anhu. Tan pid bani o musulman izzat wa. Yan pid faro kya sab musulman bani o. Yan pid faro kya sab radiyallahu ta'ala anhu. Islam kur kubul. Tan pid bani o musulman sharaf o yaqar wa. O tam nasa isu musulman. Kullam kullah rabbul alamin. About the Tatan Kirit. When you heard Musulmano say, I'm a little about Karin. Utanus Musulman burden, Dino Imanish Nashway Shant Karnasaria. Magari Paro Kazam, Radia Lahutan, and Upper Islam Kurul, Musulmano Lodge, and each Nashway Shant Karin Saria. Iblis,
کیاب سنن ترویت ابلیس سوات ترویت بدل وقت کرن افتیا یہ جرت من دی یہ بہدری حضرت فاروق عظم یہ ایمانی قوت حضرت فاروق عظم بدی اپ کو ایمان چھ کنی وقت مشن شیطان نہ پاک شیطان چھ سو وقت ترویت بدل وقت کرن افتیا یہ جرت من دی حضرت فاروق عظم بدی اپ کو گرت من دی قوت صحیح بخاری کا راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ یہ کہ جرات مندی گرت مندی کو بینا نحن یا رسول اللہ ابو ہریرہ کرن بیان دپن کس موقس پر چھ صحابہ بن انسانو ہے ادب تا کرت با محمد رسول اللہ صحابہ چھ نبی علیہ السلام مش بن انسانو ہے ادب تا کرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بینا انا نائم رایتنی فی الجنہ ایچی روز اندر آروز بخواب من جنت تک سیر خرناون ایچی روز اندر نیوز بپرور دیگارم خواب من جنت تک سیر خرناون جنت اس مظلوب میں آخ بڑ محل جنت اس مظلوب میں آخ بڑ پیلس یم کس ایک سکون اسمز اوز اخاقون وضو کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھے فندن صحابن کرنے گیا ایچی روز اندر اوش میں خواب خواب اس مزاو اس بجنت تو سیر کرنا جنت اس مزدوب میں آخ بڑ محل خان ان کس ایک سکون اسمز اوش میں اخاقون وضو کر میں کوئی پھرشتن سوا لمن حاضر قصو ای پھرشتو یکم سن محل خانہ بھی دیوین تو فرشتو قالو لعمر یا شفارو کی از مسلم محل خان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکرو تغیرتو فولیتو مدبرا فرشتو نے شفارو کی از مسلم محل خان ونچ نبی علیہ السلام فارو کی از مسلم محل خان اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پیچھوں گورت یاد میں پیچھوں گورت مندی یاد تت جائی ٹھاروین پنین قدم مبارک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لی بھوز حضرت فاروق کی عزم رضی اللہ فبقا عمر زاروں قطار درو چشموش حضرت فاروق کی عزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زور زور لگو بدنی حضرت فاروق کی عزم زور زور لگو پشت راوی پرسناو کیا چھو پشت راوی عرض گرن آلیت اگارو یا رسول اللہ میں کچھم طاقت میں کچھم جرت بہاو گورت مندی نبی علیہ السلام گورت من چھن فاروق اعظم کی سکیا ہائی گورت حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحابہ شپالی کرنے بایا اشمل اوس ساری خود زیاد گورت من محمد رسول اللہ اشمل اوس ساری خود زیاد بہتر محمد رسول اللہ اشمل اوس ساری خود زیاد جرت من محمد رسول اللہ اوی کور فاروق اعظم عرض دبن ودنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کچھم تیز گورت بہاو گورت کائنات کس امام اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ گئی جرت مندی مگر یہ چاہ گورت مندی تی جرت مندی آسن باوجود عجزی تی انکساری کرسے یو تک جرت شیطان میں سوچ پانی میں وقت بڑھ رہا ہے یو تک گورت من نبی علیہ السلام کرن بیان جنت اس میں دوش میں محل اور پھر اس دنور میں یکم سن محل فاروق کی عزم سن فاروق کی عزم اس فرمو گورت بہ رہا ہوا تاکن پانی نکات میں مبارا مگر میں پیچھے گورت یہاں تاکن تبہوئی لی پانی نکات میں مبارا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہ جرت من یہ چاہ گورت من دی آسن باوجود آجیزی تین کے سری
تنی جوزی کرن بایا دپن فرماون چھو نواس اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن رضی اللہ تعالی حضرت حسن کرن بایا دپن یل فاروق اعظم اس خلیفۃ المسلمین یل فاروق اعظم اس مسلمانن ہند امیر ات موقس پٹ دی ممبرس پٹ اس خطبنن کھسان ات موقس پٹ یل جمعہ دو اس ممبرس پٹ خطبنن کھسان واز پٹ نن کھسان قمیض مبارک او ساسن زیبتن یت بہ پے وند ساسن لگت غورت مندی تو جرت مندی شیز یت شمار چھو اس الفاظ نہ کرو بایا مگر عاجزی شیز زہزاد خود پر دن چھو کھسن ممبر رسول اس پہ قمیض مبارک شاسن زیبتن یت بہ پے وند شاسن لگت نی تو سوال از ایک امیر سون از ایک قائد سون از ایک لیڈر یمن گس کوٹ پتنون آسن سوٹ بوٹ آسن یم چھ پنن ظاہر تھون پاک مگر یہند باطن آلود آسن سان صحابہ اس پنن ظاہر تہ تھون پاک سان صحابہ اس پنن باطن تہ تھون پاک از کم سانن قائدین از کم سانن لیڈرن چھ دنیاوی فکر آخرت کی فکر نش چھ تم غافل مگر سانن قائدینن ہند اس حال یہ تم دنیا کی فکر نش اس بے دم سپدیمت تک اس تمن آخرت نش فکر سپدیمت بخاری کتاب الفضائل گوا دنیا چی فکر نش اس تم بے غم مگر آخرت اس فکر بہت بوڑھ اس تمن ستاون بخاری کتاب الفضائل صحابہ گوا دبن بستری مارا کس پر چھو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بستری مارا کس پر پنی آخری لمحہ گزار گیا پنی اس لڑکس کو رہا دبنے سیمی آنے گمر اے عبداللہ اے عبداللہ ول سوالت سب چیت نام دیون آو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ عرض کرن کیا حض فرموز میں آنے گمر انطلق الی عائشہ ام المؤمنین ماجد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اسنش یقرو علیکی عمر السلام تمن من سلام چوسو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تمن من فاروق اعظم چوسو سلام ولو تقل امیر المؤمنین کشیم سید صحابہ اسم آز دل یمنی صحابن یمنی صحابن ہندس کردار استعیم تل کناز دنگشتے بسے سلمی جیزا یمن صحابن مطلق کرکا ہے چرب زبان استعمال تمسی سے زبان استعمال آز یم پندن پانن ونن اشیال سنن والجمال آز یم پندن پانن ونن اش مسلمان آز یم پندن پانن ونن اش بائیمان تمن پز پنن ایمان ٹٹول ہر وقت دن دلن اندر صحابن تائی بغضوس ہر وقت دن دلن اندر صحابن تائی نفرت اوس واللہ چھس بوانن واللہ چھس بوانن مسلمان اسن چھ مسلمان تہ بائیمان اسن چھ دور قتا تم ہیکن مسلمان ہودن او سب سب اندر تہ شامل ٲسِتھ تم ہیکن مسلمان ہودن سب اندر تہ شامل ٲسِتھ واللہ صحابن ہند بغض آسی من صحابن ہند عداوت آسی چھا پنن پانن ونن مسلمان تہ بائی تم چھا پنن پانن ونن از گئی اہل سنن والجماعت یمس حضرت معاویہ سن بغض آسی یمس حضرت سفیان سن بغض آسی یمس علی المرتضی رضی اللہ عنہ سن بغض آسی یمس عثمان رضی اللہ عنہ سن بغض آسی یمس سعد بن ابی وقاص سن بغض آسی یمس فاروق اعظم سن بغض آسی یمس ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سن بغض آسی یمس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سن بغض آسی بکر مسلمان سن بغض آسی یہ شبن دعویٰ سن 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 دعویٰ س
Haruki Adam Chudar House to Karen,
امتش موش پانس پر ترجیح دیون حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اس واقعہ چھو تاں تھی مگر یہ چھن وری سب زتاں یڑی کھس یہ چھ ایم پتہ زافت کس یہ مول سب فیت یمن ہم نے سچ 15 کے بعد جاتا ہے ایم چھ اتاں مول سب یڑی کھس پتہ چھ ایم پتہ مول سب بیان کر رہے سا تو نے فاروق اعظم نے یہ دنیا دے آئے ایم اس وصیت کرمت میون جسم مبارک تھی جو روزہ یا تھرس نے برک ایم پتہ جو اندر کون کرخ یا رسول اللہ یہاں فاروق اعظم کیا نشہ اجازت ہے تم دفن گسنک اندر آئے آواز ہے یارن ہون یارس نشکری ہون یک دی دفن مگر بات چھوئے یہ چھو من گڑت تو سب دہوئی نہیں داستا واقع چھو یہ چاہا یہ دعوت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وزدک اجازت امت جماع حضرت عائشہ تا یہ لے چھو آمی خوش قبری ہے واپس اس والد صاحب اجازت دک امت جماع جائے فاروق اعظم چھو پاڑا ویلی وویل امی اللم تغفر لی حلاکت نانی خوتر حلاکت نانی ماجی ہی دی خوتر شفارو کی عظم وہ نانی خوتر تو نانی ماجی ہی دی خوتر اللم تغفر لی اگر نم مغفرت کرم حضرت رب الیسن حلاکت میانی خوتر بی میانی ماجی ہی دی خوتر اگر نہ مرن بعد مغفرت کرم حضرت رب العالمین جرات من چیت شیطان چوہ پتلا گورت من چیت نبی علیہ السلام چھو محلس بروکن پنن قدم مبارک شارا مگر آجزی چیت بہ پائیون چھو لگت کے میز مبارک اس آجزی دین کی سوری شیت مرا کی بستر اس پر چوانن وہ اسم تل میں آنے خوتر بے میں آنے ماجی ہند خوتر اگر پروردگارن میں مغفرت کرن شکرن حضرت فاروق اعظم ابوی بن مولانا انور رحمت اللہ علی الاقدر نمرس تو شونی یارن لگہا پاری اصحاب سوری سوئن سردار تو شونی یارن لگہا اصحاب سوری سوئن سردار رحمت بے حد سوز نخباری اصحاب سوری سوئن سردار رحمت بے حد سوز نخباری اصحاب سوری سوئن سردار سوری لامخ مقبول باری اہل بیت مہاجر بے انسان سون چھو داو اچھو سارنی سے محبت یم تو صحابہ چھو تیمت سے چھو ایس سون محبت چھو خلفائے راشدین سون محبت چھو اشرار مبشرین سون محبت چھو اصحاب شجران سون محبت چھو بدری صحابہ سون محبت چھو اہد کن صحابہ ہنین کن صحابہ یرموب کن صحابہ سون محبت چھو خندق کن صحابہ سون محبت چھو تیمن صحابہ سیدیم پھلی مقبہ بسودی اس رسول اکرم اس سون محبت چھو اہل بیت سون محبت چھو اہل بیت سون محبت چھو حضرت حسن تا حضرت حسین رضوان اللہ تعالی علیہم اشو سر رسید محبت اشن یونن کیا ارزمان وقت ارزمان وقت سون چھو ایمان سوری صحابہ چھو عدول سوری صحابہ چھو عدل سوری صحابہ چھو عدل بشری تقاضا اگر تمن کن ساعت خطا بولتے اگر کن ساعت سہم بولتے تکور تمن در گزر حضرت رب تکور تمن ماں رب العالمین یہ چھو سون ایمان تے اعتقاد مگر تہون ایمان تے اعتقاد کیا تم چھو دپن دوستان اکھن پٹھ من گریندی یہ تیز چھ مقبول یم باقی چھ یم چھ ایمان نشی ہت نہ وز بے اللہ یہ بوون اس اس بیان کر اگر یم اپوئل کھول کرو بیا پچ مسئلہ بیا اندر تو کر میں یہ سٹیجز پر ایک پھر پستا مسئلہ بیان تا کر بنو کو دوبارہ بڑ کریٹیکل ایشو بن ہوتا ہے جیسے کہ چھ یمن چیزن اندر ایک انسان اس پہ محتاط ہو جیسے کہ تعاون یو اور یو کوئی
یم کیا چھ صحابہ نو تے بالخصوص حضرت ابوبکر صدیق حضرت فاروق بحضرت عثمان رضی اللہ تعالی بحضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی امیر معاویہ سن پانی انتقاط پاتن کی امی شتیرن ہن بوچھار پانی انتقاط یہ تو وقر کری ہن تے پانی انتقاط بہ امی سن بارس مس امی سن حضور کرو کون سات بیان انشاءاللہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی مگر مولانا انور رحمت اللہ علیہ کرن بیان سویلان مقبول قاری اہل بیت مہاجر بی انصار مشہور تہذی برخورداری اصحاب سوری سان سردار مشہور تہذی برخورداری اصحاب سوری سان سردار فرما بردنی کیا اس ان مہاجری انصار ایک اس موقس پر چھا عامد غالبا هنالك جنگ لڑی تھی آو مقوم بدو رسول اللہ اتا وارہ مالی بنی بر مسلمان علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مالی بنی بر مجاہدین اندر تقسیم کر سری شلائی نے مذبہ پنی پنی واری پرار اس کیا یہ ہے سمال نبی علیہ السلام چناؤ ہے پلان مہاجر صحابات سے اندر رات سے تگی درہت ساو جو زہت مون نبر کنشوی گریب آسن مگر اور چونی اندر امیر کبیر بینی پلوین مہاجر صحابہ چن اندر امس تو نبی علیہ السلام تسیر دے بولے انصار صحابہ چھ سوری منتظر اس کا بلائی رسول اللہ یلی سوری مالی بنیمت مہاجرین اندر کر تقسیم محمد رسول اللہ یم سرگار انصار صحابہ سرگار دے لکٹ انصار صحابہ یمن ہے جذبہ یم نے پنے ساتھ آرستی تو بیسے ایسا ساتھ پر قرآن بلینی دے زیادہ آسا انسارو تھے پنے چشم پیش پنے دل پیش کش مگر آز دور اس پیش اس کے نظر انداز محمد رسول اللہ سور مالک گنیمت بغرو نبی علیہ السلام یمن مہاجرین انسار اندر تو کی مختلف قتل لجم لیکن بان میں انگاہ میں اس انسار انسار دار روز یاو درک سعد بن معاف یا در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرد تو پنو اللہ شو سمن سوین دل مبارک شو پاک تو صاف یا رسول اللہ سوین دل مبارک شو مطمئن تو دس وصل اس پر مگر ایمان سے گار صحابہ یہ موکل شو ہو دو خیر اس گئی نظر اندا سور مال پر تقسیم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مہاجرین انسان بدو نبی علیہ السلام فرمائے شک ان یک سری بوله سری صحابه بوله ان یک انصار بوله آی انصار بلا مهاجر بلا تشریف کن محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم هر مو یارو می بوز تا شد لاس چه سوت مگر کیا تو چھ نای پسند کرن اگر سری لوک کرے رحمت اختیار اور اخوت کرن اختیار انصار یس وقت اختیار کرن انصار سوی وقت کن اختیار محمد رسول اللہ اے انسان صحابوں کیا تلچو نہیں پسن یمن لوکنا مال حس یمن لوکنا اوٹ حس گوڑی حس چھاو جی حس کیا تلچو نہیں پسن تو دس سس اندر آو محمد رسول اللہ یہ واس پڑو رسول اکرم صلی اللہ سیرت چھتا پن یودہ بودن سار صحابوں دورش بوزن وقت دیچ آواز صحابہ لگ یک زبان من دبو کہ شکون دس تقسیم اس پر روز یا رسول اللہ گئی آواز اشکال لگا سنس مگر یہ تو ایش سانی سے سنس اندر آئیم اشتا شنی مال ضرورت اشنی دولت ضرورت اشنی دینار و درہم ضرورت اشنی مور ضرورت اشنی مور ضرورت یم تیر ضرورت یہ تو ایش سانی سے سنس آئیم یا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم تعالوا يسوها بعض أشبه من الكوست منظور يا رسول الله يسبح ما بردني من سوها بس يسبح ما بردني من سوها بس أول مولو ينور كرن بيان لبن مشهور تيغي برخور داري أصحاب صغري سون سردان صبح كي وقت دي كرن تبير
بسترس پیٹھ وانا پروردگارا اگر نسے مغفرت کرتم تیلے اسن حلاقت میانی خوتر میانی ماجی ہند خوتر یو کس وانن یمنن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفارو کی نس متعلق تر مزید آوا حسن در جب نمیس یشو سفاروق اعظم ونن پانس متعلق یمس متعلق تر مزید شریف گوا حسن در جب حدیث مبارک فرماؤن محمد رسول اللہ لو کون نبی بعدی لو کون نبی بعدی لکان عمر بن الخطاب میں بعدی نکات نبی کیا دی بچوس خاتم النبی بچوس اخری نبی یسی پیغمبرن ہوندی اسی سلسلے چھ اخری گریش محمد رسول اللہ وانی نے میں بعد کہا نبی اگر تم میں بعد نبی آپ سے دعویٰ کرے سو چھپن اس دعویٰ سے مزاب زور ایک پوائنٹ غلام احمد قادیانی اور دعویٰ سے چھپن اس دعویٰ سے مزاب زور قریباً چھپاہ نہ کر وہی اتنا وقت کی تیمی مہدو والا دعویٰ ایمان اندرہ خاتون تھے بس ایم سری چھپن اس دعویٰ سے مزاب زور کیا جی سون چھو ایمان تا اعتقاد اخری نبی و حضرت محمد رسول اللہ مگر فاروق اعظم اس فرمان اگر میں بعد کا نبی ایسی ہے اگر میں بعد کا رسول ایسی ہے سو ایسی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی یہ ہوشی بنا ہلاکت دل میں خطر اگر میں رب العالمین مغفرت کروں یہ تو ہم نے کیا حضرت اندر چھ مسلم کتاب الفضائل دور دپن وعفقت ربی فی ثلاث ترین قطن منشو اللہ تعالی ہم میانی ترین قطن منذکر اللہ تعالیٰ میانی خواہش مطابق آئے کریم اللہ اکبر ترین موقع پر چھو موافقت کرو اس پر رضی گار حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ پی مقام ابراہیم فاروق اعظم رضی اللہ عنہ دین مبارک اس ویسن مقام ابراہیم اس نماز جاری مقرر کرنا قرآن مجید اس مزگی یہ آیت واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى مقام ابراهيم بنو يهن ما جاء يا رسول الله فاروق اعظم صوت بن مبارك يقول شو مقام كيف بس هو بس عايز دي حجاج بس مع تمر بس طواف كعبه بطر چين زراقات بر مقام ابراهيم صفات كده اگر وہ تک جائے اس کے لیے تک پر جگہ ہی تاکہ نہیں کہ نہیں مقام ابراهيم صفات کے بعد زدہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے تبن ترن موقع پر چھ موافقت سکتے ہیں فی مقام ابراہیم میوزلی مبارک پر مقام ابراہیم اس نماز جائے مقرر کرنا اللہ تعالی نے فرمایا کریم مقام ابراہیم پر ہوں نماز سے جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ موقع اور پھر حجاب کس بار سے پرد کس بار سے یہ امت چماج حضر مبارک مزاثر افعی حاجت خود نبر نیرم عمر رضی اللہ عنہ دل مبارک اس گسن کہ ہم گس باپ پر دنیا بھر میں مگر پر دو کوس ہوتا مستقل دو نازل سب یوم اور کہ اس مس ہر کہ اس مس دی جلس مز رائے کو دین اس پر دس مز دیا رب العالمین ان کرائے کو دین وری امت چن ماجن امت چن کوڑن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمکن پر دو کہتے ما گزم وفی اسارا بدر بدرکن کودن ہند سلسلہ سمس بدرکن کودن ہند بار سمس ایلی بدر سمس ستت کفار ای کود بناون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس پندن صحابان را یہ من ست کیا گا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو دس رائے یہ محض کر ہو کو دیا رسول اللہ کیا جو ابو بکر اس رضی اللہ تعالیٰ بھی من اس دل بارا نا ہو اول میں یاو عائشہ رضی اللہ عنہ ایلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا بارا اس فرمائے ابو بکر سنی نماز پڑھنا عائشہ آئے عرض رج کرنے تو پڑھ یہاں سے کینے نماز پڑھ دوئی تھی یا رسول اللہ ہم ساسی دین مبارک نرم ہی کہتے کرے گھوارا تک جائے خسنچ یا جائے پڑھ توی پنن کا بیوارا پیس اٹھا رہا یا اسو نرم دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نرم دے یہ مکر عرض ایمان کر ہو کون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پت کرو یہ من نش پھدی رسول پھدی ہم ہو پھر یہ ہم وہ وصول کرو یہ من نشتی یہ کرو حبت آزاد فاروق اعظم اس پر سبرا ہوئے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نو قرآن دکھنیم کرو قدر یا رسول اللہ
از ظالمس گسن محلت دوبارہ دیو بیڑیے کو کبھی محلت اگر آپ ایک بیڑیے کو محلت دیتے ہو تو یہ اس کے بیڑیا پن کی محلت ہے یہ گئے ایم سے بھی بیڑیا پن اس محلت دیتا سچے مرضی سے کہتے ہیں یہ تے بیڑیا بھی ایسے کی حالات سنن دے ہارو کے عزم لوگ عرض کرنے دوپن کرو قتل یا رسول اللہ انز رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین نرم پیغمبر با اخلاق پیغمبر یہ منائے ابو بکر صدیق صدرائے پاس ہر وہ گم کر ہو کر پاتھے مغفی دیتے در وقت آزا کتا نرم اس میں محمد رسول اللہ مگر یہ قرآن کریم اس میں سورہ انفال اچھ آیت نمبر ستہٹ اڑھوڑ گئی نوزل سورہ انفال اچھ آیت ستہٹ اڑھوڑ گئی نوزل رب العالمین پر سوئی حکم نوزل یوسف دل مبارک اس میں راہی اس میں صدر اتفارو کی عظم رب العالمین کر آیت کریم نوزل ابن اسکاتل ابن اسکاتل حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی مقام حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی حضرت باجر بلکہ بعض علماء لکھن دفن ترین موقع پر کہ قریب 7 موقع پر یہ فاروق اعظم اس روئے زمین اس پر دل اس مسکار آئے عرش پر بھی تمی مطابق آئے کریم علیہ السلام یہ اس فاروق اعظم اس مقام رضی اللہ تعالی بخاری کتاب الجنائز اس ولید بن عبد الملک چھو آخر بادشاہ بزرگ ایم سنگز دورس میں حاصل پیش ہے کہ دول لاب حجرہ عائشہ سویس وہ سکون تک کرن عرض یوس روزہ عطر چھو آزم اس مدینہ پاک سے سکتا ہے اس روزہ عطر چھو سوچے اصل چھو سو حضرت عائشہ سو حجرہ ببارک نبی علیہ السلام سپید انتقال ہے حجرہ ببارک اور پیغمبر سے دن امتیاز یا خصوصیات اندر چھو یہ تن پیغمبر یہ دنیا انتقال سبدن ان سب اخری جائے چھے گئی ون مقرر نبی علیہ السلام آئی اچھ مدر مبارک اس مزدہ کرنے کار خوش ریا آئی چھے اس مزدہ ورید بن عبد الملک سے اس زمان اس مزدہ گریے ات اللہ باقا آج اس مکمل پر بند بلکی شو غالبا نمبر کی ناکت دو ہجری مزدہ اس بیتی ہو بوز اچھا تاہی بات چھے پر کنو اسے نبی علیہ السلام سے قبر مبارک اس مزدہ اس نام چھو آخری شخص اس کو سال نو شد کم اقساس وری برو کم غالبا قاشت وری برو بشم پوری ذہن اس مطلب کس کیا ایک دکتور انوانی آمد قیت باہ سال قاشت باشت کم سال نو شد یہ تہ وری ہم چھتن اسے نبی علیہ السلام اس کا برمو بارا شخص یہ ساس اس راوزہ باہ بشم کیا سورا چھو برو قیت رائی تم باہ چھو آگ دیا وار تم باہ چھو بیاب دیا وار تم باہ چھو بیاب دیا وار اس چھو مکمل پر بین کس بار تو چھو کمین حکر دیسے کمین چھنا اندر حکر دیسے اور نا چھو کمیسے اندر آسو کمیسے چھو آج چھ مسن ہوش تپے نیر چھ نہ تے چھ سلام کرے ہوش تے تے میں وچ نہ تے کی چھ تے چھ کی چھ دیوا چھ ترن زون دیوا رن اس بند بدر مبارک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آج چھ میں کر ولید بن عبد الملک سے زمانہ اس تو حجرہ عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لاپ پہ بس کیا صدا سی یاد ہے اپ نبی علیہ السلام سے زیارت چھ بکر صدیق تاسو دی پاو کے عدد دی اپ حضرت فاروق اعظم سے اس کا بھاگے بس اور ترہت وری بعد ترہت وری بعد چھا شام بن عروہ دفن میں ہاں سا پرزنو پائے مبارک انی کبری میں حضرت فاروق کی اعظم بھاگے بس یہ سن بلکل تا ہوتا بس ترہت وری بعد بلکل وہ جس میں مبارک تھا امام بخاری چی کتاب جانائی جس میں یہ چھ فاروق اعظم سے مزید اللہ تعالیٰ کریم فاروق اعظم سے اس فضیلت اس اندر اور اللہ تعالی کریم اس ان درجات اندر بلند دیا آمین رب دین موضوع عمل کرنا توفیق آمین شکرا یا ربی شکرا هدیت قلبی شکرا قوات دربی شکرا